کوئی دنیا عطا میں عرش نشین ہے ملتا نہیں کیا گیا دو جہاں کا تیرے در سے پر ایک لفظ نہیں ہے جو تیرے لب پہ نہیں ہے اتنا دیا دامن
فرمایا نہیں ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو غم نے پایا نہیں واگا کیا جو تو کرم ہے شگبت سماعت کیجئے پیر صاحب لکھتے ہیں کہ کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی خدا کا جانے ان کی اوقات یہ کا ہے یہ اتنا جانے ان کی اوقات یہ کا ہے یہ اتنا سرکار ملاتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار ملاتا ہے رضا اس کو
شفیع جو میرا